دیکھیں جی بڑی انڈیپینڈنٹ بڑی شفاف بڑی واضح اس میں انکوائری ہونی چاہیے تب تک یہ بات نہیں سنگا بہت انڈیپینڈنٹ بہت ہائی پاور ہائی لیول اور سب سب کے جو وہ سب کو قابل قبول نظر آیا اس کی وجہ میں بتاتا ہوں مجھے اس میں جو ایک حوصلہ ہوا ہے بڑی میں سمجھتا ہوں اچھی بات ہے کہ آرمی چیف اور کور کمانڈر نے بیٹھ کے جو فیصلہ کیا ہے جو مجھے حالت آیا اس میں ایک پوائنٹ بڑا بہت ٹھیک ہے اور وہ بہت اس سے خود آرمی کی طرف سے یہ ایک پوائنٹ اس میں جو انکوائری کا انہوں نے تجویز کی ہے اس میں ایک نقطہ یہ ہے کہ زیرو ریسپانس زیرو ریسپانس فرام دی پولیس اینڈ دی آرم فورسز آن دی کور کمانڈر ہاؤس دی برننگ آف دی کور کمانڈر ہاؤس سم تھنگ ٹو بی سیڈ زیرو ریسپانس کیوں تھی اور یہ نہیں ہے زیرو ریسپانس یہ مجھے سب سے زیادہ حیران اس بارے میں کرتی ہے کہ ایک گراؤنڈ کی ٹولی اور ٹولی سے زیادہ نہیں ہے اگر وہ تصویریں دیکھیں جو گورنمنٹ ہی دے جاری کر رہی ہے جو گورنمنٹ کے پریس نوٹس کے ساتھ اور میڈیا کے ساتھ آ رہے ہیں وہ تو کوئی زیادہ سے زیادہ 50-60 لڑکے لگتے ہیں زیادہ سے زیادہ وہ بھی دور دور کھڑے ہوئے ہیں ٹولیوں میں ہے کوئی 8 کی ٹولی ہے کوئی 6 کی ٹولی ہے اور وہ آگ لگا رہے ہیں بڑے فریلی کوئی ان کو روکنے والا نہیں 4-5 گھنٹے کمانڈر کے گھر میں یہ کرتے رہے ہیں کور کمانڈر کا گھر اتنی ہارٹ ہوتی کنٹرول اور اس کے یونٹس اتنے ہیں اور جو جہاں سے یہ رستہ ہے انہوں نے ناپا ہے وہ کوئی 4-5 میل کا رستہ ہے فرام شاید زیادہ ہی ہوئے میں اندازہ لگا رہا ہوں فرام لبرٹی ٹو جی کور ٹو جی کنٹونمنٹ کنٹونمنٹ تک کوئی آئی جی کسی یہ آئی جی بڑا کلیٹی شخص ہے آئی جی نے کیوں نہیں دس ہی شوڈ ہیو بین سسپینڈیڈ بائی لا ہی شوڈ ہیو بین انڈر انکوائری اینڈ انڈر واچ بائی لا کہ کیوں نہیں انہوں اس نے روکا ان کو کیوں نہیں مزاحمت کی کہ آپ جا رہے ہیں کور کمانڈر کے گھر آپ نعرے لگا کے لگا کے جا رہے ہیں یہ ایک ٹولا ہے کوئی اتنا بڑا گراؤنڈ بھی نہیں ہے پھر ان کے پاس یہ آج تک ثابت ہو گیا کہ کوئی گولی ان کی طرف سے نہیں چلی کوئی اسلحہ نہیں تھا مسلح نہیں تھا ان کو آپ نے چھاؤنی میں اندر داخل ہونے دیا اور وہاں جہاں اتنا بیریئر لگا ہوتا ہے فوج کا بیریئر ایم پی کا وہ اس پہ کسی کو نہیں روکا گیا پھر آگے کوئی 1.5 میل اور 2 میل اس پہ چلتے رہے بفور دے گیٹ ٹو دی کور کمانڈر ہاؤس اس میں بھی کوئی مزاحمت نہیں ہوئی آرمی کی طرف سے یا پولیس کی طرف سے تو یہ میرا خیال ہے سب سے پہلا اور فاؤنڈیشنل پوائنٹ ہے جس پہ انکوائری کرنے والے بہت آگے پہنچ جائیں گے کہ کیوں پولیس نے اور کس کے تحت پولیس نے اور پولیس نے ملٹری اتھارٹیز نے ایم پی نے کیوں نے کوئی بھی کہیں بھی روکنے کی کوشش کی اور پھر ان کو 4-5 گھنٹے فریل دیا جہاں کور کمانڈر بھی خود بھی موجود تھے اور ان کی فیملی بھی تھی اینڈ فیملی اینڈ کور کمانڈر پر ہاتھ گئے کیوں نہیں کوئی پہنچا ان کو دستہ لیں گے.